الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. خب دینا ما که چون سبق یالو پهلا سبق یا پهلا سبق که تعریفونه و قرار وغیره وین سبق سے کلام پورا والا مخارج دار مخارج مختلف وقت مخارج تزه مخارج نموذج دار مخارج ولا جمع مخارج جمع تشری مخارج یا مخارج تعریف ہوا کہ مخارج درسی आवाज यानी हर्फ निकलने की जगह को मखरज कहते हैं यानी कुंजना हर्फ वजी आगज़ेदर मखरजी मखरज टोटल सूरा हुसा 17 मखारिज मुसादी यानी 17 जीवना मुसारी सगिना 28 या 29 जैसे किसी को शेष 29 होती है 28 और की तरह की 28 हुरूफ अंदी 17 मखारिजना वजी उसवाद सदा 17 मखारिज सोजो की मौजूदी नमूद सदा 17 मखारिज बिंदु जो की मौजूद है और बिंदु जो की चिलो आजाए तकलम सुरो बिंजा पहले तो हल पहले तो लिसान पहले तो जो सलोरात जो शबातेन बिंजा हिशुम तमु काफिर जो जॉब से शुरू से शि और शबातेन से शि दो बेला मखारिज जो ना शुरू को बकायदा मखारिज 17 मखारिज को पूरा को यानी आगाज यूं तो बिना हर्फ वज़न मखरज बियो मखरज सरा गा हुरूफ आखिर सुकून भी मखरजना वज़न बस करना मुझे मखरज तारीफ ना मखरज बकायदा जे यानी अज़म बगयो और ये जेना तुम हुरूफ वज़न का आम करो आजो सो मखरज बोलियो ज़्यादा पहला मखरज तारोश पहला मखरज मुंह का खाली हिस्सा या जगह ठीक है मुंह का खाली हिस्सा या मुंह का खाली हिस्सा ठीक है मुंह का खाली हिस्सा पेशेंट अपने नया खाली जैसे जैसे बिना पॉज का बिना पूजा का मुंह खाली तो मुंह जॉब तारीफ कर जॉब ये लोग करो ये ऐसा तो करूं के जॉब मुदा खैर है और साथ बात से दीना कुम हुरूफ बस अलिफ मद दीना हुरूफ मद जो द्रे हुरूफ मद जो जो अलिफ व या अलिफ व या तो ये तकरा अलिफ मद व मद या मद सूरत की अलिफ मद व मद या अलिफ मद से तैयार शु तारीफ का पहला वाला जब या मद से तैयार शु या सकीन का पहला जेर शु व मद से तैयार पहला ये कायदा दी सूरत के राउलू दो द्रो वाला मखरज से मुंह का खाली हिस्सा पहला मखरज जाशु पहला मखरज कौन है मुंह का खाली ऐसे जोर हुआजी कौन है कुल सूरत के अलिफ मद व मद हसन बा बस उदा बेला मखरज ما कैसा टोटल हर्फ कौन है با باردی من هوا خالص طا مثلا بو تو بیار مخرج داشت اصلا مخرج کیا پهلا مخرج داشت دوم مخرج داشت دوم مخرج ده حال چشرور حال ये जदी हाल के दोवे मखरज ना हाल के चोरे यानी मुझ सो मखरज ना भयो पहला मखरज दोम मदखियो द्रेम मदखियो चालोरा मदखियो वैसो यानी जो हाल के मुझ द्रे मखरज ना जुना बदवाश मखरज ना बदरशी चालो जो जे खोवियर का जो समीर जो के का यो मखरज लोगा हुरूफ पर के चरो द्रे हुरूफ पर के चरो मखरज के चो हुरूफ पर के चो द्रे हुरूफ पर के द्रे और हाल का रश हाल का रश हाल की ये सब मखरज के द्रे मखरज के चोरे द्रे और दी द्रोना स्पेक हुरूफ हुआ सो हुरूफ हुआ जी आर वाला द्वा हुआ जी पहला मखरज का हुरूफ हुआ जी दोम मखरज का हुरूफ हुआ जी द्रेम मखरज ना इसी पहला मखरज ना मासरे नाम ये याम इब्तिदाई हाल वैसे इब्तिदाई हाल दी पहला ना मासरे अदनाए हाल ईश्वर का
مثلا حل کی کیسے کیسے بیان سے شعر واسطے حل یا درمیانی حل کیسے بیان سے شعر آخری حل نمو یہ آسان ہے کیا یا بنا نمی سرے اقصائے داماسون داما خرجی آسان ہے کیا بس جو مخرج کچھ ساش اور بیک بار یعنی حال برا پاسا کے ساش دویان سا درمیانی کے ساش دریان سا بس مخرج دین اور کی چوشو دو حال کے چو مخرج نشو درے مخرج نشو حروف برا سلو ہوا تو شپے حال مخرج نسولو سلو ہوا تو پہلا مخرج کے درے حروف دویم مخرج کے با حروف دی دریم مخرج کے با حروف دی سلورم مخرج کے دویم مخرج نامہ سے ابتدائی دریم مخرج نامہ سے سلورم مخرج نامہ سے بس اس طریقے سے آسانی سے تحقیق کتکی پہلا تکی مثلا بیوز حا وحاول بیا مخرج رکن دبر سکار بارش مخرج بیو جا جو تکی دبر سوچ آج کے دور کے پہلا تکی نہیں کرے عمر کے کتاب دے یہ کی پہلا تشکیل کرے ہر پہ مثلا قوف یہ لکھے قوف والا مخرج یا کاب یا قوف والا مخرج نتیجہ کرے گا بمدد ہے کہ پہلا مخرج جو دیبا حرف پہلا مخرج بے حرف دیسا آسان شی پہلا مخرج مسئول مونگا خارج یہ جواب دینا درے حروف جان میرو حل حل کو تقسیم کو درو حصہ بنے پہلا حصہ دویمہ حصہ یعنی ابتدا درمیانہ آخری پہلے مخرج نام نوار کا دویمہ مخرج دیبا حصہ ہوا تو دوا حروف ہوئی کون دوا حروف ہوا سی غائن خا غائن خا نکس آواز خار بنده بود خا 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 غاین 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 آواز بودی که ها بیان شعر درمیانه درمیانه تو آوازی دامنه تکی نیستا غاین سرا هوا نبالوه لذا خر آواز آنه ده برکت سکی درک نگی عین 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 اس میں برکت نہ برکت جرا سکو صرف مخرج پہ چلا عین ہے والا کو مخرج کے کتنا بس ہے عین والا کو مخرج ہے ابتدائی حمزہ ہا یہ کو مخرج ہے آخری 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 داش رد سو مخرجنا مویل سو ٹکی ورکی انا حروف ورکی سو ویلو انا حروف ویلو سالورا سو پدیشو 13 سورا پدیشو 13 یا سونو مخیر دفع سونو نور بر مخیر بلده مخرج نمبر 4 خوش ہوگا 5 مخرج نمبر 5 دے دا شبیر ہوتے بچر ہوتے کعبہ اردو کی ہوتے کعبہ اور دلکے اصل کرتے شبیر یہ سے دا شبیر نمانی ساکا دا زبان کی جڑ زبان کی جڑ شبہ تقسیم کریا گا دا شبیر والا جب ضرور سے میں تقسیم کریا گا الانگونا سار بازا بیر دا زبان والا دا شبیر والا بیر بازا تعلو والا نرم سے سکون دے جیسا ملاو ویسو اپوئی نشو شبیر والا بیر سن دیوالا چکلک پار کر سٹاپ مخرج نمبر 5 سے صرف قاف والا بیو قاف والا صرف دارے سر زبان والا بیر اور بازا نرم کر اب تو پروسے نرم جو دا صاف تعلو رہے گا بڑا چیز دا صاف تعلو سیدھا بیر خطا لے رہے تو کچھ کی شبیر رکھ دیئے شبیر نمک کی سبب سے رکھتے رہے باسکیٹ تعلو نرم تعلو بس شب بیر بازا نرم تعلو دینا پونڈے کے وزی خواب نیزام مخرج کنیو سے نیزام خواب مخرج نشک مخرج کنیو سے زبان کی جار
كبه که ابتدایی هسته یا نرم تالو دا فرقی میرسه قاف تو فرقی میرا بگه قاف تشه قاف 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 خلاص که کون میره سیم تو قاف فتا که کونزه میره بگی فرقی یا شبه بیش میره بگی یا پاسا دارو اینجا مزاشه شپگام نبر مخلص شپگام مخلص جزگی ساقا زبان کی جڑ لگ بنا مخکرش تالو که لگ مخکرش تالو مخیر کن دوباره نرم حساب کن خین لگ بنا مخکرش اقوم بیخ لگیده که ابتدایی حساب لگیده نرم تالو لگیده خین لگ مخکرش پاسا تالو رسم لگیگی زیده سیر چه راچه هم مخکرش شپگام خین به پوده که لگیگی کف زبان جلو لگی کف قاب دلشه دلشه شپگام مزاشو اسران دیگه جب پتا نیم پڑھو که بیا اسران مخرج نمبر گردوش تا صرف زرزور بیو گردیره گردوش یام بیا سین کار نکنی صرف اوگو کو بیو که تماس کم صرف دغای اوگو بیو لاست سابا بیو خیر حتی اون همی هم بیاش داخل من همی بیو دی دوالا دی قاب اور کاف تیار شی حروف لها تیا حروف لها تیا وزن کیون حروف لها تیا اسکول तुमसे उठान की रेशी के मसले से खुला जी का सवाल नंबर मखरज से वज لقوام متقسم دعوانا من مخرج دغاش قال ده ليش قاف ولا مخرج جب قاف ولا تصير زبان की जड़ और नरम तालु या कभी कहीं ابتدائی दस होते हैं कभी तो हरूफ लहातिया लेके जब हम बोलेंगे قاف और क्या किचोग हां मां केरे बल मखरज नंबर 7 के 7 नंबर मखरज किए स वस्ते जबान और रीसा पास दरमियानी जबान जब आखिरी तकसीम करेगा जब मेंस पुस्तक जब मेंस और पास ये मुकाबले पे पास पूछे जब मेंस पास जब मेंस पास तालु सा नहीं से जब मेंस ये सब पास तालु से सवाल की बिना द्रे हाथ बोझे जो वजे द्रे योरे जीम योरे शी योरे या तालु से वाला या जी शी बस जी वाला मखरज चेशे जी वाला मखरज वस्ते लिसान बमुकाबिल तालु يشوف يعني بس زبان سا मुकाबले के तालु है يشوف يعني बस زبان पास तालु सा वाजा कर छोटे की वजह से हर हुआ से दे गुंगो दे शीन या और ये दरिया से हरूफ शजारिया जैसे हरूफ शजारिया कौन तो हरूफ ताकि शीन देगा बस नमाज है क्योंकि ये हरूफ शीन मौजूद है ना गाउर मौजूद शीन मौजूद है या मौजूद है हां या मौजूद आधे और उधर के मौजूदान बस हदीस है कि वे जो हरूफ शजारिया जोड़े दे कौन दे शीन या دي ولا مخرج تشيري ها شبيبات او لسه مقابل الكوما هو دي يسا هو مخرج دي يسا يلا خلينا صون وحال بلد